بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أَمَّا بَعْدُ وصحبه وسلم. السفرة هي الأية هي سنتيس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا محراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنا لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك زرجة طيبة إنك سميع الدعاء فتح رَبُّهَا رب و سو قبول کر لیا اللہ تعالیٰ نے اس سے ربا جو اس کا رب ہے بے قبول حسن اچھے طریقے کے ساتھ قبول کرنا البتحا نباطََ حسنا اور پھر اس کی اچھی پرورش کی وقف الحا نہ کفیل بنا دیا اس سے ذکریہ کو اس کا کفیل ذکریہ کو علیہ حسرات السلام کو بنا دیا پلّامہ دخل علیہ دکر المحراب جب بھی اس مریم کے پاس ذکریہ علیہ السلام جاتے محراب میں واجد عمدہ اس اس کے سامنے طرح طرح کے پھل پاتے قعلیٰ یا مریم ہو اللہ علیہ اے مریم یہ پھل کہاں سے آتے ہیں قالت ہوا من عند اللہ اس نے کہا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے مجھے نہیں پتہ اللہ ہی بھیجتا ہے اے نلّہ حردم عشا بہلی حساب بے شک اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے جس سے چاہتا ہے بغیر بغیر حساب بغیر, حساب بغیر حساب دیتا ہے ہنر علی کا ادا کر گیا رب وہیں پر دعا کی زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب سے پالا ربی میرے رب حبلی ان کا ضروری تن طیبہ مجھے بھی ایک بیٹا عطا کر دے پقیزہ بیٹا عطا کر دے ان کا سنی اور دعا بے دعاؤں کو سننے والا ہے بات ہو رہی تھی کہ مریم علیہ السلام کی جو والدہ تھی انہوں نے ایک دعا کی تھی اور ایک نظر مانی تھی کہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ اللہ کے دین کا دائی ہوگا جب بیٹا پیدا ہوا بچہ پیدا ہوا تو وہ تو بچی نکلی جب وہ بیٹی نکلی تو وہ پریشان ہو گئی جس طرح میں نے کل بتلایا پریشانی کی وجہ یہ نہیں تھی کہ یہ بیٹی کیوں ہے پریشانی کی وجہ ان کی یہ تھی کہ پتہ نہیں میری نظر قبول نہیں ہوئی کیونکہ مسجد کی خدمت کرنا دین کا کام کرنا یہ تو مردوں کا کام ہے تو وہ اس لحاظ سے پریشان ہو گئی تھی کہ شاید میری دعا قبول نہیں ہوئی اللہ رب العزت نے فرمایا فتح قبل ہا ربا بے قبول عمران کی بیوی سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے تو آپ کی نظر بڑے اچھے انداز میں قبول فرمائی ہے وہ کیسے قبول فرمائی ہے دیکھیں انہوں نے مانگا کیا تھا انہوں نے مانگا تھا ایک بیٹا جو مسجد کا خادم ہو دین کا کام کرے اللہ نے کیا دیا ایک ایسی بیٹی جو مسجد کی خادمہ بھی بنی اور اس بچی سے آگے اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی نشانی لوگوں کو دکھلائی مریم کا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام جو بغیر باپ کے پادا ہوا یعنی آپ اس کو یوں سمجھیں کہ مانگا تھوڑا تھا اللہ نے دیا زیادہ اور یہ ہوتا ہے بعض اوقات ہم کہتے ہیں اے اللہ مجھے ہم ایک چیز مانگتے ہیں اللہ ہماری سوچ سے بڑھ کر دیتا ہے میرا نہیں خیال مریم علیہ صاحب السلام کی والدہ کے ذہن میں یہ سوچ بھی ہوگی کہ اللہ مجھے اتنا نوازے گا میری بیٹی کا ہاں ایسا بیٹا پیدا ہوگا جو بغیر باپ کے ہوگا اور نبی ہوگا اور پھر آگے سے نبی بھی ہوگا تو اللہ دیتا ہے اللہ انسان کی سوچ سے بڑھ کر دیتا ہے بس انسان کا کام ہے صبر کرتے ہوئے اللہ سے مانگتے رہنا انسان صبر کا دامن نہ چھوڑے اللہ سے پراپر مانگتا رہے اللہ انسان کی سوچ سے بڑھ کر دیتا ہے ٹھیک ہے تو یہ ہے فتح کب رب وہ انہوں نے کہا شاید میری دعا قبول نہیں اللہ تعالیٰ نے فن اللہ نے بہترین انداز میں آپ کی دعا قبول کر لی ہے اب کیا ہوگا وہ امبطح نباتن اب اس کی پرورش کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مریم کی پرورش تو ہم اچھی طرح کریں گے ٹھیک ہے وقف الحا زکریہ اور زکری علیہ السلام اسلام کو اس کو اس کا کفیل بنا دیا اب ذکری علیہ السلام اسلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ان کے خالو تھے یعنی مریم علیہ صلاۃ السلام ذکریہ علیہ السلام اسلام کو کفیل اس لیے بنایا کیونکہ زکریہ علیہ السلام اسلام کی بیوی مریم کی خالہ تھی اب ایک بات یہ ہے اب اصل میں بات یہ تھی کہ مریم یتیم تھی اور مریم بیٹی تھی امران کی امران جو تھے وہ یہودیوں کے عالم تھے عالموں میں ان کا شمار ہوتا تھا یعنی یہودیوں کے ہاں ایک موتبر گھرانہ تھا یہ مریم کا اس لیے پرورش ضروری تھی تو پرورش کی ذمہ داری زکریہ علیہ السلام کو ملی وہ بھی آگے چل کر ہم پڑھیں گے کیسے ملی اب اس اعتبار سے تو زکریہ علیہ السلام مریم کے خالو لگے لیکن ایک حدیث بخاری کے اندر موجود ہے جس کے اندر ہے کہ نبی علیہ سات السلام کو جب معراج ہوئی آپ آسمان پہ گئے تو اس وقت زکریہ علیہ سات السلام کے جو بیٹے تھے ہیہ علیہ صلاۃ والسلام علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ سلاۃ والسلام ایک ہی آسمان پہ نبی علیہ سعود السلام کو ملے تو نبی علیہ ساطلام نے ان دونوں کو جب دیکھا جب ان دونوں سے ملاقات کی تو ہما ابن خالہ یہ دونوں خالہ زاد بھائی ہیں اگر یاہی علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اسلام خالہ آزاد بھائی ہیں تو اس اعتبار سے مریم کے ذکریہ علیہ السلام بہنوئی لگے تبھی جا کر وہ دونوں خالہ آزاد بھائی بنیں گے تو بہرحال یہ دونوں باتیں ٹھیک ہو سکتی ہیں ذکریہ علیہ السلام مریم کے بہنوئی بھی ہو سکتے ہیں ذکریہ علیہ السلام مریم کے خالو بھی ہو سکتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب کے اندر خالہ بھائی ماں کے خالہ زاد بھائی کو بھی خالہ زاد بھائی کہتے تھے تو یہاں تو مریم علیہ السلام والسلام زکری السلام ان کے خالو تھے یا پھر مریم کی ایک اور بہن تھی اور اس اعتبار سے زکری علیہ السلام ان کے بہنوئی ہیں یا ہو سکتا ہے دونوں رشتے ہوں کیونکہ عرب کے اندر یہ دونوں رشتے چلتے بھی ہیں اور عرب کے اندر ہو سکتا ہے صرف خالو ہی ہوں کیونکہ ماں کے خالہ زاد بھائی کو بھی بیٹے کے خالہ زاد بھائی کہہ سکتے ہیں عرب کے اندر یہ دستور تھا عام چلتا تھا تو بہرحال جو بھی ان کا رشتہ تھا تو ذکری علیہ السلام کو کفیل بنا دیا اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حدیث کے اندر ہے اگر ماں نہ ہو تو خالہ ماں کے کیا مقام ہوتی ہے پیچھے بھی شاید ہم نے یہ حدیث پڑھی ہے جب صلح حدیبیہ ہوئی تھی تو مسلمان وہاں سے جب واپس آنے لگے تھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ جو شہید ہو چکے تھے ان کی ایک بیٹی تھی چھوٹی سی بچی تھی وہ دوڑے دھوڑے آئی اور انہوں نے آ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ تھام لیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے وہ بچی فاطمہ اپنی بیوی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کو دے دی اور کہا یہ ہمارے چچا کی بیٹی ہے اس کا خیال رکھنا ہے اب تھوڑی دیر کے بعد حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ وہ بھی آ گئے زید رضی اللہ تعالیٰ وہ بھی آ گئے اب ان تینوں میں جھگڑا ہو گیا جھگڑا اس بات پہ ہوا کہ اس بچی کی پرورش ہم نہیں کر علی رضی اللہ عالم فرمان نے لگے میری میرے چچا زاد بیٹی ہے میں نے کرنی ہے پرورش اس کی حضرت جعفر تیار فرمانے لگے میرے بھی چچا زاد بیٹی ہے چچا زاد بہن ہے تو میں نے پرورش کرنی ہے اور ساتھ ہی کہا کہ یہ میری بیوی بی کی بھی بھتیجی بھی ہے یعنی میری بیوی بی کے اعتبار سے خالہ زاد خالہ اس کی خالہ میری بیوی بی اس کی خالہ بھی لگتی ہے تو ساتھ زید رضی اللہ تعالیٰ بھی آ وہ کہنے لگے کہ حضرت حمزہ ہمارے بھائی تھے تو یہ ہمارے بھائی کی بیٹی ہے پرورش میں نے کرنی ہے فیصلہ نبی علیہ صاحب السلام کے پاس چلا گیا نبی علیہ صاحب السلام نے وہ بچی جعفر تیار کو دی تھی اس لیے کہ جعفر طیار کی بیوی بی اس بچی کی خالہ تھی آپ نے وہاں پہ فرمایا الخالہ کل ام اگر ماں نہ ہو تو خالہ ماں کے قیم مقام ہوتی ہے تو ماں زیادہ حق رکھتی ہے خالہ زیادہ حق رکھتی ہے پرورش کا تو زکری علیہ سعود اسلام کو یہ اس لیے ملی تھی کہ وہ ذکری علیہ صاحب السلام کی بیوی بی ان کی خالہ تھی تو اس اعتبار سے مریم کی پرورش وقف اللہ دا کریہ علیہ السلام کو ملی لیکن یہاں جو بات ہمارے سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ذکریہ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ نیکی کی توفیق دی نیکی کی توفیق اللہ دیتا ہے یہ بات ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے اس لیے تو ہم پڑھتے ہیں لا ولا قوت الا بلّا قوت جو ہے نا نیکی کرنے کی یہ صرف اللہ دیتا ہے جس کو توفیق اللہ دے تو ہمیں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اللہ نے توفیق دی ہے قرآن سمجھنے کی یہ اللہ کی توفیق ہے خاص جس کو اللہ تعالیٰ توفیق نہ نہ دے پھر طرح طرح کے بہانے ہی بنتے کبھی انسان کے پاس وقت نہیں ہوتا کبھی کیا مسئلہ کبھی کیا مسئلہ کبھی کیا مسئلہ وہ اللہ تعالیٰ در حقیقت توفیق لے لیتا ہے جب توفیق ملتی ہے پھر سارے راستے خود بخود جو ہے وہ کھل جاتے ہیں اس لیے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ توفیق دی ہے وقف الحا زریہ قلّام داخلہ علیہ ذکر المحراب جب بھی ذکر علیہ صاحب السلام محراب جاتے اب یہ جو محراب تھا نا محراب اصل میں ہمارے ہاں ہم محراب کہتے ہیں یہ جو جس جگہ امام کھڑا ہو کے نماز پڑھاتا ہے لیکن اس دور میں محراب کہتے تھے مسجد کے ساتھ خدام کے لیے یا وہاں کے جو منتظمین ہوتے تھے یا وہاں کے جو خاص لوگ اپنی عبادت کے لیے کسی بھی جگہ کو مخصوص کر لیتے تھے اس دور میں ایسا ہوتا تھا کہ ایک منع کہتا تھا یہ جگہ میری عبادت کے لیے مخصوص ہے ہماری شریعت میں یہ نہیں ہے نبی رسع السلام نے مسجد میں کوئی جگہ خاص کرنے سے منع فرمایا لیکن اس دور میں ایسا ہوتا تھا کہ جو وہاں کے مجاورین ہوتے تھے وہاں کے رہنے والے جو ہوتے تھے وہ اپنی عبادت کی جگہ خاص کر لیتے تھے اس خاص جگہ کو محراب بولتے تھے تو مریم چونکہ وہاں کی خود خادموں میں سے تھی طالب علموں میں سے تھی تو وہاں اور بھی بہت سی خواتین رہتی تھیں تو اس اعتبار سے مریم کا جو الگ کمرہ تھا نا جہاں وہ رہتی تھیں اس کو یہاں محراب کہا گیا تو اس کمرے کے اندر چونکہ زکریہ علیہ السلام اسلام کی زیر کفالت تھی ذکریہ علیہ السلام اسلام کے علاوہ کوئی اور جاتا نہیں تھا تو جب کبھی جاتے تھے دیکھتے تھے آگے پھل پڑے ہوتے تھے وہ حیران ہو جاتے تھے کہ میرے علاوہ اس کمرے میں آ نہیں سکتا طرح طرح کے پھل پڑے ہوتے ہیں اور حیرانگی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ پھل بے موسمی ہوتے تھے یعنی ان کا موسم نہیں ہوتا تھا شدید شردی کا موسم ہو اور عام سامنے پڑے ہو تو بندہ تو حیران ہوئی جاتا ہے یار آم سردیوں کا پھال نہیں ہے لیکن سامنے پڑا ہوا ہے تو اس طرح بے موسمی پھال ہوتے ہیں جس پھال کا موسم نہیں ہوتا تھا وہ پھال پڑے ہوتے تھے تو ایک دن پوچھ لیا کہنے لگے ہاں بھائی یہ پھال کہاں سے آباد آئندہ حریص کا تیرے پاس پھال پڑے ہوتے ہیں یا مریم اے مریم اللہ اللہ کی حاضر یہ آتے کہاں سے ہیں ذرا مجھے بھی بتلا کہاں سے آتے ہیں آپ نبی بھی تھے سمجھ بوجھ بھی تھی بے موسمی پھل آ رہے ہیں انہوں نے آگے سے اتنا جواب دیا قالت ہو مری ان دلہ کہنے لگے یہ تو اللہ تعالیٰ سے بجے یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں ان اللہ یاردو کو معیاں شاہ بغیر حساب اللہ جب دیتا ہے بغیر حساب کے دیتا ہے اللہ بغیر حساب کے دیتا ہے اللہ جب دیتا ہے اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے سبب تو یہ تھا نا جو موسمی پھل ہو وہ ملے تو بے موسمی مل رہا ہے پتہ کہ چلا اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے جتنا ہم سبب کے پیچھے بھاگتے ہیں اتنا ہم اللہ کے پیچھے چلے جائیں اللہ ویسے رزق دینا شروع کر دیں ہمارا شاید ایمان کمزور ہوتا ہے ہم اسباب کے پیچھے بھاگتے ہیں زیادہ اللہ سے بھی مانگتے ہیں لیکن زیادہ اسباب کے پیچھے بھاگتے ہیں اسباب کے پیچھے بھی بھاگنا چاہیے لیکن اللہ کے طرف رجحان زیادہ ہو تو یہاں اللہ بے موسم پھال جو ہے وہ انہیں دے رہا ہے وہاں پہ انہوں نے کھڑے ہو کہ انہیں بات سمجھ میں آ گئی ذکری علیہ صاحب السلام کو چونکہ نبی تھے کہنے لگے اللہ اس کو بے موسم پھل دے رہا ہے تو مجھے بھی بیٹا دے دے حنال علی کا دعا ادا کربا اللہ مجھے بھی بیٹا دے دے وہاں پر کھڑا ہو انہوں نے دعا کی اللہ رب الحمۃ فرماتے ہیں رب حبلی ملاۃن کا ذریت طیبہ اہلا مجھے بھی اہل مجھے بھی اولاد دے دے اللہ مجھے بھی اولاد زکریہ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی اندر یہ ایک خوبی تھی کہ وہ دعائیں بہت کرتے تھے ہر نبی کا اپنا اپنا ایک وصف ہوتا ہے زکری علیہ السلام کا یہ وصف تھا کہ وہ دعائیں بہت کرتے ہیں جس طرح ذکری علیہ السلام بڑی دعا دو... ابراہیم علیہ السلام بڑی دعائیں کرتے تھے نا زکریہ علیہ السلام دعائیں بہت زیادہ کرتے تھے ہر وقت دعا تو یہ ہمیں بھی کرنی چاہیے ہر وقت دعا پھر آپ دعا کا جس طرح وہ کہتے ہیں نا ٹائمنگ دیکھیں کہ جیسے ہی ہمیں پتہ چلا کہ مریم کو بے موسم پھل میں اپنے فوراً دعا کے کی کیا سبق ملا جیسے ہی ہمیں پتہ چلے یہ قبولیت کا وقت ہے ہم فوراً دعا کریں اللہ تعالیٰ سے اور دعا میں وہ کہتے ہیں کہ انسان نے اگر یہ پتہ کرنا ہو نا میرے اندر ایمان کتنا ہے انسان اپنی دعاؤں کو دیکھ لے پتہ چل جائے گا اور خاص طور پہ قبولیت کی دعائیں اگر آپ کو تحجد کے وقت جاگ آ جائے آپ قیام اللیل کرتے ہیں تو قبولیت کا وقت ہوتا ہے آپ اس وقت دعا مانگتے ہیں تو آپ کی دعا زیادہ کیا ہے اگر دعا میں صرف دنیا دنیا مانگ رہے ہیں تو پھر ایمان کی کمزوری ہے اگر دنیا کے ساتھ آخرت مانگ رہے ہیں پھر ایمان کی مضبوطی ہے آپ صحابہ کرام کو دیکھیں ابو رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چل گیا میں جو دعا مانگ رہا ہوں نا پیچھے نبی علیہ اسلام آمین کہہ رہے ہیں وہ ایک دفعہ دعائیں مانگ رہے تھے نبی علیہ اسلام مسجد میں آگئے آپ نے ساتھ آمین کہنا شروع کر دی انہوں نے کیا دعا مانگی اب ان کو پتہ ہے کہ میں نے جو مانگنا ہے وہ مجھے مل جانا یہ کنفرم ہو گئی قبولیت کنفرم ہو گئی کیا مانگا ہم ہوتے تو کیا مانگتے ہم سب کو پتہ ہے ہم نے تو دنیا داری مانگنی تھی لیکن انہوں نے کیا مانگا اے اللہ مجھے نہ بھولنے والا علم عطا فرما اور ربیہ رضی اللہ ہوتا نبی رسعت اسلام کی خدمت کرتے تھے آپ نے ایک دن کہا مانگ کیا مانگتے ہو جو مانگو گے ملے گا یعنی گارنٹی پہلے ہو گئی نبی رسعت اسلام گارنٹی دے سکتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی وحی کے بغیر نہیں بولتے تھے اب گارنٹی کنفرم ہو گئی ہے کہ ربیہ جو میں مانگوں گا مجھے کنفرم ملے گا کیا مانگا کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جنت میں آپ کا ساتھی بننا چاہتا ہوں آپ نے کہا کچھ اور مانگ لے آپ اشارہ بھی کر رہے ہیں کوئی دنیا داری مانگ لے کہا نہیں کچھ نہیں چاہیے تو یہ ہوتا ہے انسان کا ایمان جب ایمان پختہ ہونا تو پھر انسان جب کنفرم ہوتا یہ قبولی تحجد کے وقت قبولیت کی گھڑی ہے نماز کے بعد آتی ہے اذان اور نماز کے درمیان قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے اس وقت انسان اپنی آخرت کی آخرت کی فکر کرتا ہے تو برحال ہمیں جو سکھلایا گیا ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی اللہ نہ حسنہ اللہ دنیا بھی اچھی دے اور آخرت بھی اچھی بنا دے اور آخرت دا بنا الحمدللہ رب للہ